अस्सलामुअलैकुम। बल्दियाती खबरों के साथ मैं हूं मोहम्मद अली। सबसे पहले शामिल करेंगे न्यूज़ हेडलाइंस। वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह का रबीउल अव्वल के मौके पर जुलूसों की गुजरगाहों और मसाजिद के अतराफ सफाई सुथराई के बेहतरीन इंतजामात करने की हिदायत। कहते हैं महकमा बल्दियात सफाई सुथराई और वाटर बोर्ड पानी और सीवरेज के बेहतर इंतजामात कर रहे हैं। मुस्तफा कमाल कहते हैं सिंध के अवाम ने 3 सियासी जमातों को मैंडेट दिया, मगर अफसोस सिंध के मसाइल हल करने के लिए कोई भी संजीदा नहीं। करप्शन की इंतहा है, कुत्तों को मारने वाला जहर भी कुत्तों पर असर नहीं कर रहा। सिंध के लोग कुत्ते के काटने से मर रहे हैं। नासिर हुसैन शाह कहते हैं आसिफा भुट्टो कुत्ता मार मुहिम के खिलाफ नहीं, वो जानवरों से मोहब्बत करती हैं। माजी में ट्रेन हादसे समेत कई वाकयात रोनुमा हो चुके हैं। हुकूमत फायर सेफ्टी की दुरुस्तगी के लिए इकदामात कर रही है। मौलाना का धरना हुकूमत वक्त की नाअहली के खिलाफ है। मेयर कराची वसीम अख्तर कहते हैं शहरी इदारों और वसाइल पर काबिज लोग कराची की तबाही के जिम्मेदार हैं। सीवरेज का पानी गलियों में बह रहा है, पीने का पानी है नहीं, कचरे के ढेर लगे हैं, सड़कें तबाह हैं। मुल्क और सूबे के चीफ एग्जीक्यूटिव कराची की सूरत हाल का नोटिस लें, वरना बहुत ज्यादा नुकसान हो जाएगा। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के एमडी आसिफ इकराम की हिदायत पर 12 रबीउल अव्वल की आमद से कबल सफाई सुथराई बिलखुसूस जुलूस के रास्तों पर मैकेनिकल स्वीपिंग और वॉशिंग के जरिए सड़कों की धुलाई। चेयरमैन बल्दिया शर्की मुईद अनवर कहते हैं सरवरे कौनैन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का जश्न मनाना हमारे लिए एजाज है। रबीउल अव्वल के मौके पर मरकजी शाहराहों पर चरागां किया गया है। चेयरमैन बल्दिया गरबी इजहारुद्दीन अहमद खान कहते हैं जश्न विलादत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर बेहतरीन बल्दियाती सहूलियात की फराहमी को यकीनी बनाने के लिए सफाई सुथराई और रोशनी के इंतजामात हंगामी बुनियादों पर किए जाएं। बल्दिया कोरंगी में जश्न ईद मिलादुन नबी की तमाम तर तैयारियां मुकम्मल कर ली गईं। शाह फैसल, मलीर, लांडी और कोरंगी में जगह जगह चरागां दिलकश मोनोमेंट लगा दिए गए। चेयरमैन बल्दिया कोरंगी नैयर रजा का मुख्तलिफ इलाकों का दौरा, मोनोमेंट की तनसीब और दीगर कामों का जायजा। चेयरमैन बल्दिया वस्ती रेहान हाशमी कहते हैं माह रबीउल अव्वल में इलाकों में सफाई सुथराई पर खास तवज्जो दी जा रही है। मुख्तलिफ इलाकों में रबीउल अव्वल के जुलूस की गुजरगाहों और महफिल के मराकिज के अतराफ सफाई सुथराई के अहकामात दे दिए हैं। चेयरमैन बल्दिया जुनूबी मलिक फयाज अवान का कहना है कि 12 रबीउल अव्वल के सिलसिले में निकलने वाले जुलूसों की गुजरगाहों, मसाजिद और मकामात, महफिल के अतराफ सेहत और सफाई, रोशनी, निकासी आब और सड़कों की सरकारी जारी है। चेयरमैन बल्दिया शर्की मुईद अनवर कहते हैं महदूद वसाइल में रहते हुए बल्दियाती खिदमात की फराहमी में कोई कसर बाकी नहीं रखी जाएगी। ज़ेर ज़मीन उमूर की अंजामदही को भी यकीनी बनाया गया है ताकि मकीनों के मसाइल हल किए जा सकें। चेयरमैन बल्दिया मलीर जान मोहम्मद बलोच कहते हैं मलीर के लिए खोकरा पार बरास्ता मलीर 15 मेन डिस्पोजल ता मलीर नदी 8500 रनिंग फिट निकासी आपके मेगा मंसूबे पर काम शुरू कर दिया है। वजीर आला और वजीर बल्दियात की काबिशों से सीवरेज का देरीना मसला जल्द हल हो जाएगा। चेयरमैन जिला काउंसिल कराची सलमान अब्दुल्ला मुराद ने कहा है कि हर काम को इसकी मेरिट पर अंजाम देते हैं। अरकान काउंसिल के हमरा हर उमूर का जायजा लेकर अपना फर्ज अदा कर रहे हैं। शहरा पर कब्जा महंगा पड़ गया, इम्तियाज सुपर स्टोर कयूमाबाद की शामत आ गई। केएमसी एंटी इंक्रोचमेंट सेल की कयूमाबाद में तजावुजात के खिलाफ कार्रवाई। इम्तियाज सुपर स्टोर से कश्मीर कॉलोनी तक फुटपाथ पर तजावुजात, गैलरियां, ग्रिल और एक्स्ट्रा लैंड पर भी दुकानें मिसमार।
कराची की VIP शाहराहें, मेट्रोपोल होटल, कमिश्नर ऑफिस, गवर्नर हाउस और ज़ैबुल निसा स्ट्रीट सीवरेज के पानी में डूब गईं। कमिश्नर हाउस की शाहराह धंस जाने से सीवरेज की लाइनें फट गईं। सिंध के वजीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह कहते हैं, मज़कूरा लाइन भी क़याम पाकिस्तान के वक्त की थी, इंतहाई बोसीदा हो जाने की वजह से बैठ गईं। कराची में जारी तरक्याती मंसूबे अवाम के लिए दर्दे सर बन गए। ग्रीन लाइन और ऑरेंज लाइन प्रोजेक्ट कई साल बाद भी मुकम्मल ना हो सके। धूल, मट्टी और टूटी हुई सड़कें शहर की पहचान बन गईं। घंटों ट्रैफिक जाम मामूल बन गया। शहर की खूबसूरती में 4 चांद लगाने वाली ग्रीन बेल्स भी तबाही के दिहाने पर आ पहुंची। शहरी कहते हैं, जहां खूबसूरत क्यारियां और पेड़ पौधे होने चाहिए, वहां गंदगी और खलासत के ढेर लगे हुए हैं। इंतजामिया हमारे मसाइल का सद्देबाप करे। और इंतजामिया की अदम तवज्जोही के बाइस जिला गरबी की बेशतर शाहराहें तबाही के दिहाने पर पहुंच गईं। मेन शाहराहों की दुरुस्तगी का जिम्मेदार कौन है, सिंध हुकूमत या KMC? अवाम ने सवालात की बौछार कर दी। हेडलाइंस आपने मुलाहिजा की, बुलेटिन का करेंगे बाकायदा आगाज, लेकिन इस ब्रेक के बाद। वेलकम बैक। बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे और सबसे पहले आपको बताएंगे, वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा है कि ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के मौके पर बेहतरीन इंतजामात किए हैं, उनमें जो कमी रह गई है उसका जायजा ले रहे हैं। वज़ीर आला सिंध सैयद मुराद अली शाह की ज़ेर सदारत रबीउल अव्वल के ज़ाब्ते अखलाक से मुताल्लिक़ अहम इजलास हुआ, जिसमें मुख्तलिफ मकतबा फ़िक्र के उलमाए किराम की बड़ी तादाद शरीक हुई। इजलास में सूबाई वज़रा सैयद नासिर हुसैन शाह, सईद गनी, मुर्तज़ा वहाब, मेयर कराची वसीम अख्तर, सेक्रेटरी दाखिला, एडिशनल IG कराची गुलाम नबी मेमन और MD वाटर बोर्ड भी मौजूद थे। जबकि उलमाए कराम में मुफ्ती मुजीबुर रहमान, अल्लामा शाह तुराबुल हक कादरी, उवैस नूरानी, सिद्दीक राठौर, हाजी हनीफ तैयब, अल्लामा डॉक्टर कोकब नूरानी उकाड़वी और दीगर ने भी शिरकत की। इस मौके पर वज़ीर आला सिंध मुराद अली शाह ने कहा कि रबीउल अव्वल का मुबारक महीना आ गया है, ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आ रही है, हमें इस दिन के प्रोग्राम्स के बेहतरीन इंतजामात करने हैं। मुराद अली शाह ने शुरका को बताया कि हमने बेहतरीन इंतजामात किए हैं, उनमें जो कमी पेशी रह गई है उसका जायजा लेना है। वज़ीर आला सिंध ने कहा कि महकमा बल्दियात सफाई सुथराई, वाटर बोर्ड, पानी, सीवरेज के बेहतर निज़ाम के लिए काम कर रहे हैं। आप उलमाए कराम के ताउन का शुक्रिया, आप हर तरह का ताउन कर रहे हैं। इस मौके पर वज़ीर आला ने रबीउल अव्वल के जुलूसों की गुज़रगाहों को बेहतर करने की भी हिदायत दी। और अब कुछ बात करेंगे पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह सैयद मुस्तफ़ा कमाल के हवाले से, जिनका कहना है कि कराची के मसाइल के हल की जिम्मेदारी उन पर जाती है जो वोट लेकर मुंतखब हुए। मौलाना के धरने में जिन जिन की सेटिंग हो रही है वो कंटेनर से उतरते जा रहे हैं। एक्सपो सेंटर कराची में सजी वाटर एंड एनर्जी की नुमाइश के आखिरी रोज पाक सरजमीन पार्टी के सरबराह सैयद मुस्तफ़ा कमाल ने नुमाइश में शिरकत करके मुख्तलिफ स्टॉल्स का दौरा किया। इस मौके पर मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि सिंध के अवाम ने 3 सियासी जमातों को मैंडेट दिया, मगर अफसोस के सिंध के मसाइल के हल के लिए कोई संजीदा नहीं। देखें, इन मसाइल सबसे पहले तो उन लोगों पे जिम्मेदारी आती है जिन लोगों ने यहाँ से लोगों के मसाइल हल करने के लिए वोट लिया है, मैंडेट लिया है। हमारी जिम्मेदारी सेकेंडरी आती है, लेकिन अनफॉर्चुनेटली लोगों ने उनको वोट दे दिया है। कराची में 2 पार्टियां हैं जिनको वोट, तीसरी पार्टी, तीनों पार्टीज के पास जो है मैंडेट है। तो सबसे पहले तो उनका वो फर्ज बनता है, वो नहीं कर रहे। सग गजीदगी के बढ़ते हुए वाकयात के हवाले से मुस्तफ़ा कमाल ने कहा कि सिंध में लोग कुत्ते के काटने से मर रहे हैं और करप्शन की इंतहा ये है कि कुत्तों को मारने वाला जहर भी कुत्तों पर अब असर नहीं करता। जालिम वो नहीं है जो तुम्हारे बच्चों को जब कुत्ते काट रहे हैं और उनको वैक्सीन नहीं है, कुत्तों से काटने के बचाने की वैक्सीन नहीं है, तो अगर वैक्सीन, जिन्होंने वैक्सीन के पैसे खा लिए हैं, कुत्तों को जहर देने में भी करप्शन हो रही है। अभी जहर ऐसा आ रहा है सिटी गवर्नमेंट का कि कुत्ते खाकर आराम से गुलाब जामुन में डाल कर, गुलाब जामुन खा के कुत्ता निकल जाता है, वो जो है वो मर ही नहीं रहा। वो जहर में भी करप्शन है बॉस, जहर, कुत्ते के जहर देने के पैसे में भी करप्शन है।
سید مصطفیٰ کمال نے مزید کہا کہ سندھ کے اسپتالوں میں ڈینگی سے بچاؤ کی ادویات موجود ہی نہیں جو المیے سے کم نہیں۔ کیمرہ مین رشید اللہ کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ سندھ کے وزیر بلدیات سید ناصر حسین شاہ کہتے ہیں عدلیہ کے احکامات کے باوجود بھی آصف علی زرداری کی طبی سہولیات میں تاخیر کی گئی، جبکہ رپورٹ میں واضح ہے کہ زرداری کی طبیعت ناساز ہے۔ آصفہ بھٹو جانوروں سے محبت کرنے والی خاتون ہیں۔ یہ تعصب غلط دیا جا رہا ہے کہ وہ آوارہ کتوں کی مہم کے خلاف ہیں۔ کراچی کے مقامی ہوٹل میں نویں فائر سیفٹی کنونشن اور ایوارڈ سیریمنی کی تقریب میں میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ نے کہا کہ آصف علی زرداری کو کورٹ آرڈر کے باوجود بھی طبی سہولیات دیر سے دی گئیں۔ طبی ماہرین کی رپورٹ میں یہ واضح ہے کہ آصف زرداری کی طبیعت ناساز ہے۔ آصف صاحب کو کورٹ کے آرڈر کے باوجود بڑے عرصے کے بعد ہاسپٹلائز کیا گیا، اور پھر ابھی تک جو ان کے ذاتی معالج ہیں، جو ان کا علاج کرتے تھے، یا پرائیویٹ ڈاکٹرز کو بورڈ نہیں تشکیل دیا گیا، نہ ہی اس کو اجازت دی گئی ہے کہ وہ ان کے جو ہے ٹیسٹ کر سکے اور ان کی صحت کو دیکھ سکے۔ سرکاری ڈاکٹر جو ہیں وہ ہمارے لیے قابل عزت اور احترام ہیں، لیکن ہم سمجھتے ہیں کہ ان پر گورنمنٹ جو ہے وہ اثر انداز ہے، اور اس وجہ سے وہ رپورٹس نہیں دیتے، حالانکہ اس کے باوجود انہوں نے رپورٹس دی ہیں کہ آصف علی زرداری صاحب کی طبیعت جو ہے وہ بہتر نہیں ہے اور ناساز ہے۔ آزادی مارچ کے حوالے سے ناصر حسین شاہ بولے کہ مولانا کا دھرنا حکومت وقت کی نااہلی کے خلاف ہے۔ دیکھیں، مولانا صاحب کا جو مارچ تھا، جو اس وفاقی حکومت کی نااہلی کے خلاف تھا، جو انہوں نے جن کی وجہ سے اتنی مہنگائی ہوئی، ان کی غلط پالیسیز کی وجہ سے اس وقت بہت زیادہ دشواری ہیں۔ کتا مار مہم پر پابندی کے حوالے سے وزیر بلدیات نے کہا کہ آصفہ بھٹو نے ایسا کچھ نہیں کہا کہ آوارہ کتوں کے خلاف مہم کو روک دیا جائے، وہ جانوروں سے محبت کرنے والی خاتون ہیں۔ دیکھیں، میں آپ کو ایک عرض کروں کہ آصفہ بی بی نے کوئی اس طرح کی نہیں کہا کہ کوئی اس طرح کی موو جو ہے، ڈرائیو جو ہے، اس کو روک دیا جائے۔ ان کی ان بے زبان جانوروں سے، پرندوں سے محبت اپنی جگہ پہ، لیکن جو چیزیں اذیت رساں ہوں، جو نقصان دہ ہوں، ان کو روکنے پہ انہوں نے کبھی منع نہیں کیا۔ تو ایسی مفروضے ہیں ساری۔ دوران گفتگو ناصر حسین شاہ نے مزید کہا کہ ماضی میں ٹرین حادثے سمیت کئی ایسے واقعات رونما ہو چکے ہیں جن میں فائر سیفٹی موجود نہیں تھی۔ حکومت فائر سیفٹی کی درستگی کے اقدامات بھی کر رہی ہے۔ کیمرہ مین رشید اللہ کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو ون نیوز، کراچی۔ اور اب کچھ بات کریں گے میئر کراچی وسیم اختر کے حوالے سے، جن کا کہنا ہے کہ کراچی تباہ ہو رہا ہے۔ شہر میں پانی اور سیوریج، سڑکیں اور کچرے کا نظام مکمل طور پر تباہ ہو چکا۔ اگر کراچی کو اس کا حق اور وسائل مل رہے ہوتے تو یہ حال نہ ہوتا۔ اس کے وہی ذمہ دار ہیں جو شہری اداروں اور وسائل پر قابض ہے۔ کراچی کے علاقے سولجر بازار پارسی کالونی میں سڑک کی استرکاری کے کام کے معائنے کے موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے میئر کراچی وسیم اختر نے کہا کہ محرم الحرام کے بعد ربیع الاول میں علماء کرام کی نشاندہی پر مساجد کے اطراف اور جلوسوں کی گزرگاہوں پر استرکاری کا کام شہر کے مختلف علاقوں میں جاری ہے۔ ان کا کہنا تھا کہ شہر کی ایسی صورتحال ہونا چاہیے کہ سڑکوں یا سیوریج نظام کی درستگی کے لیے کسی کو آنا ہی نہ پڑے۔ یہ تو حکومتوں کوئی کرنے کے کام ہیں جو درست ہونے چاہیے، مگر شہر کی صورتحال بہت خراب ہے۔ جو فنڈز کراچی کو ملنے چاہیے وہ نہیں مل رہے۔ اگر فنڈز مل رہے ہوتے تو شہر کی یہ صورتحال نہ ہوتی۔ کراچی سے جو تعلق رکھتے ہیں علماء حضرات، وہ تشریف لائے تھے، اور انہوں نے اپنے اپنے ایشوز جو جہاں سے جلوس گزرنے ہیں، جہاں مساجد ہیں، جہاں مساجد کے سامنے پرابلمز ہیں، سڑک ٹوٹی ہوئی ہے، سیوریج کا مسئلہ ہے، وہ سامنے رکھا۔ تو ہم نے ان سے وعدہ کیا تھا کہ ظاہر ہے ہم محرم کا مہینہ آتا ہے تو بھی یہ ہمیں کام کرنا پڑتا ہے، اور 12 ربیع الاول آتا ہے تو بھی کرنا پڑتا ہے ان کی ریکویسٹ پہ۔ حالانکہ سلوشن پھر کہوں گا یہ نہیں ہے، پرماننٹ سلوشن ہونا چاہیے کہ ان کو ہمارے پاس آنا ہی نہ پڑے، ایسی چیزیں ہوں ہی نہ۔ مگر افسوس کہ ہم کراچی میں اس قسم کا کام کرا نہیں سکتے۔ یہ ہم جو ایشوز آتے ہیں اس کو ایڈریس کر رہے ہیں،
पारसी कॉलोनी का एक भरपूर उनकी डिमांड थी कि यहाँ की सड़क बहुत ख़राब है, बुरा हाल है, तो हमने आज इसको कंप्लीट किया है। हमारे पास आपके सामने है वसाइल तकरीबन ना होने के बराबर हैं, उसी में रहते हुए हम ये अपने जो उलमा हजरात हैं उनकी डिमांड जो हैं वो पूरी कर रहे हैं। इंशाल्लाह हम चाहते हैं कि 12 रबीउल अव्वल में हमारे जो सेलिब्रेट करेंगे लोग उनको कोई तकलीफ ना हो। मेयर कराची वसीम अख्तर ने कहा कि तरक्याती स्कीमें नामुकम्मल पड़ी हुई हैं। अब शहर में कोई ऐसा शोबा नहीं है जिसको कहा जाए कि बेहतर है, पूरा शहर तबाह हो रहा है, किसी को फिक्र नहीं। सीवरेज गलियों में बह रहा है, पीने का पानी है नहीं, कचरे के ढेर लगे हुए हैं, सड़कें तबाह हैं, अवामी ट्रांसपोर्ट नापैद है। शहरी किससे शिकायत करें? बहुत ही लिमिटेड रिसोर्सेज जो हमारे पास हैं, जो भी डेवलपमेंट के हेड में जो गवर्नमेंट देती है, पिछले साल का 4th क्वार्टर नहीं दिया आज तक, ब्लॉक एलोकेशन नहीं दी, हमारी स्कीमें पेंडिंग पड़ी हैं। हमारी स्कीमें कोई 25% कंप्लीट हुई हुई है, कोई 80%, कोई 50%, उसको कंप्लीट करना है। ठेकेदारों ने काम छोड़ दिया है। नए साल के बजट में पहला क्वार्टर आज तक नहीं मिला, 2 महीने ऊपर हो चुके हैं। तो ये कैसे कोई कह देगा कि आप डेवलपमेंट के पैसे दे रहे हो? नहीं दे रहे, और जो दे भी रहे हो वो ना होने के बराबर है। कराची 3 करोड़ की आबादी का शहर है, कराची पैसे जनरेट करके देता है, इसका बहुत ज़्यादा शेयर बनता है जो कि कराची को नहीं दिया जाता। अगर ये ड्यू शेयर दिया जाए, ये मैं अपने लिए नहीं, इस सिस्टम के लिए बोल रहा हूँ, सिस्टम बेहतर होगा। कल कोई भी आएगा मेयर, उसके लिए बेहतर होगा। आपको अपने सारे जो फार्मूला हैं आपके पास, जो भी, उनको ठीक करना होगा। जैसे PFC अवार्ड, उसमें आज तक आपने फार्मूला फाइनल किया ही नहीं। NFC पे तो सिंध गवर्नमेंट शोर मचाती है, मगर PFC का क्या बनेगा? उस पे तो कोई आए बैठे। पूरे डिस्ट्रिक्ट्स को सही शेयर पूरे सिंध में नहीं दिया जा रहा। कराची का तो एक बहुत बड़ा शेयर ड्यू है, क्योंकि कराची सबसे ज़्यादा जनरेट करके देता है पैसे। यहाँ के मसाइल बहुत हैं, एक ये मसला नहीं है। सीवरेज तबाह है, पानी का निज़ाम तबाह है, सड़कें तबाह हैं, कचरे का निज़ाम तबाह है। तो ये कौन देखेगा? बीमारियां फैल रही हैं पूरे शहर में, पूरे सूबे में। ये जिम्मेदारी चीफ एग्जीक्यूटिव की होती है कि इन चीज़ों को सीरियस ले। हम तो ये वॉर फुटिंग पे काम करा लेते हैं, जहाँ कोई मसला आया, किसी ने कंप्लेन की, कर सकते हैं, चलें पैच वर्क कर दिया, मगर सोल्यूशन ये नहीं है। इसके नीचे सीवरेज कोलैप्स हो चुका है टोटल। जब तक सीवरेज ठीक नहीं होगा, सड़कों पे पैसे ज़ाया करना है। मेयर कराची वसीम अख्तर ने सूबे और मुल्क के चीफ एग्जीक्यूटिव से मुतालबा किया कि वो कराची की इस खराब सूरत हाल का संजीदगी से फौरी नोटिस लें, ऐसा ना हो कि बहुत देर हो जाए। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के MD आसिफ इकराम की हिदायत पर 12 रबीउल अव्वल की आमद से कबल सफाई सुथराई बिलखुसूस जुलूस के रास्तों पर सफाई के अमले के साथ साथ स्वीपिंग और वॉशिंग के जरिए सड़कों की सफाई का अमल जारी है। सिंध सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट बोर्ड के MD आसिफ इकराम की हिदायत पर 12 रबीउल अव्वल की आमद से कबल सफाई सुथराई बिलखुसूस जुलूस के रास्तों पर सफाई के अमले के साथ साथ मैकेनिकल, स्वीपिंग और वॉशिंग के जरिए सड़कों की सफाई का अमल जारी है। जिला शर्की, जनूबी मलीर और गरबी में मसाजिद के अतराफ और जुलूस के रास्तों की सफाई यकीनी बनाने की हिदायत की गई है। जुलूस के रास्तों पर सैनिटरी अमला मुसलसल सफाई के लिए तैनात रहेगा। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर ऑपरेशन की निगरानी में तमाम चाइनीज कॉन्ट्रैक्टर्स और लोकल कॉन्ट्रैक्टर्स को हिदायत दे दी गई है कि वो मामूल का कचरा उठाने के साथ साथ बिलखुसूस जश्न ईद मिलादुन्नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में सफाई सुथराई को यकीनी बनाएं और शहरियों को रिलीफ फराहम किया जाए। शिकायती मराकज़ को फाल रखने और अवामी शिकायत बर वक्त मुतालिका अफसरान तक पहुँचाने के अमल को तेज कर दिया गया है और रोजाना की बुनियाद पर शिकायत के इजाले की रिपोर्ट को मॉनिटर किया जा रहा है। जबकि MD ने तमाम मुतालिका अफसरान को DMCs के चेयरमैन समेत दीगर इदारों के साथ मुकम्मल कोऑर्डिनेशन रखने की भी हिदायत की है। चेयरमैन बल्दिया शर्की मोइद अनवर ने कहा है कि सरवर कौनैन हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत बासआदत का जश्न मनाना हमारे लिए एजाज है। रबीउल अव्वल के मौके पर मरकजी शाहराहों पर चरागा किया गया है।
چیئرمین بلدیہ شرقی معید انور نے نشتر پارک کا دورہ کیا اور ربیع الاول کے انتظامات کا جائزہ لیا۔ اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے معید انور نے کہا کہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم سے قبل علاقے میں صفائی ستھرائی اور دیگر کاموں کو مکمل کرنے کے لیے تمام وسائل بروئے کار لائے جا رہے ہیں۔ ربیع اول کے حوالے سے ہر سال کی طرح اس سال بھی الحمدللہ ہم سب کے ایم سی ڈی ایم سی ہماری یو سیز کے چیئرمین وائس چیئرمین حضرات ہم سب لوگ لگے ہوئے ہیں، اور آج کے ایم سی کی طرف سے یہاں جو ایک مین روڈ تھی جو گرین لائن کی وجہ سے تمام ٹریفک اسی روڈ سے جاری تھی، تو الحمدللہ کے ایم سی نے میئر صاحب نے اسپیشلی اس کے اوپر ایکشن لے کر آج وہ روڈ بھی ابھی کمپلیٹ کرا دی ہے، اور میئر صاحب نے خود بھی اس کا وزٹ بھی کیا ہے۔ دوسری بات یہ کہ نشتر پارک کے حوالے سے جیسے کہ ہر سال ادھر جو اختتام جو ہے اختتامی دعا جو ہے 12 ربیع اول کے حوالے سے وہ یہاں ہوتی ہے، تو یہاں کے ہم نے اطراف سے یہاں جتنے ایشوز تھے لائٹ کے، گراؤنڈ لیولنگ کے، واش رومز کے، وہ سب ہم نے اور علماء حضرات نے ہمارے ساتھ یا انتظامیہ نے ہمارے ساتھ وزٹ کیا، اور جو چیزیں اس میں رہ گئی ہیں تو اس کے اوپر ہم نے کل تک کی ہدایت دی ہے کہ وہ بھی کلیئر کر دیں۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے اور لائنز ایریا کے خاص طور پہ لائنز ایریا کے حوالے سے جو روٹس تھے جہاں سے ریلیاں نکلتی ہیں اور نشتر پارک پہنچتی ہیں وہ، اور جو مین جو روٹ ہے اس کو بھی ابھی ہم نے سروے کیا ہے، اور اس میں بھی جو چیزیں ہیں، اور ہمارے ساتھ سالڈ ویسٹ کی طرف سے بھی افسر ساتھ ہیں ہمارے ساتھ، اور انہوں نے بھی یہ یقین دلائی ہے کہ کچرا کنڈیاں ہو گئی نشتر پارک کے طرف سے یا جو روٹ پہ ڈسٹ بنز ہیں ان سب کو کلیئر کریں گے اور صفائی ستھرائی کر ہر جگہ روٹ پہ پورے روٹ پہ چونا وونا ڈالیں گے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم سب ہمارے علماء حضرات اور ہماری انتظامیہ، چاہے وہ سالڈ ویسٹ ہو، چاہے واٹر اینڈ سیوریج ہو، چاہے ڈی ایم سی ہو، چاہے کے ایم سی ہو، ہم سب مطمئن ہیں، اور الحمدللہ ہم کوششیں کر رہے ہیں۔ ہمارے پاس وسائل بہت زیادہ کم ہیں، پر اسی وسائل کے اندر رہتے جو بھی ہمیں کام کرنا ہوگا ہم کریں گے۔ جشن عید میلاد النبی کو منانے کے لیے بلدیہ شرقی کی اہم شاہراہوں کو برقی قمقموں سے سجا دیا گیا ہے، جبکہ مونومنٹ آویزاں کرنے سے علاقے کی خوبصورتی میں مزید اضافہ ہو گیا ہے۔ چیئرمین بلدیہ غربی اظہار الدین احمد خان نے کہا ہے کہ جشن ولادت صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے موقع پر بہترین بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کو یقینی بنانے کے لیے صفائی ستھرائی اور روشنی کے انتظامات کے ساتھ ساتھ جلوس کی گزرگاہوں پر تعمیر و مرمت کے کاموں کو ہنگامی بنیادوں پر مکمل کرنے کے لیے تمام تر دستیاب وسائل کو بروئے کار لایا جا رہا ہے۔ علماء کرام، اراکین ڈسٹرکٹ کونسل اور بلدیاتی افسران کے ہمراہ جلوس کی گزرگاہوں اور صفائی کے جاری کام کا جائزہ لیتے ہوئے چیئرمین بلدیہ غربی اظہار الدین احمد خان نے کہا کہ مساجد کے اطراف صفائی ستھرائی اور روشنی کے انتظامات کو قبل از وقت مکمل کرنے کے ساتھ ساتھ جلوس کی گزرگاہوں پر جاری تعمیر و مرمت کے کاموں کو قبل از وقت مکمل کرنے کے لیے تمام تر دستیاب وسائل سے استفادہ حاصل کیا جائے، جبکہ صفائی کے بعد چھت کی بھرائی کا کام شروع کیا جائے۔ بعد ازاں چیئرمین نے سنی تحریک کے وفد سے ان کے آفس میں ملاقات کی اور جشن ولادت کے حوالے سے کیے جانے والے انتظامات سے آگاہ کیا۔ سنی تحریک کے وفد نے انتظامیہ بلدیہ غربی کی جانب سے کیے جانے والے انتظامات پر اطمینان کا اظہار کرتے ہوئے چند مقامات پر لائٹس کی تنصیب کے حوالے سے سفارشات پیش کی، جس پر چیئرمین نے موقع پر موجود بلدیاتی افسران کو مذکورہ مقامات پر روشنی کے انتظامات میں بہتری لانے کے لیے مزید لائٹس کی تنصیب کو یقینی بنانے کے احکامات بھی جاری کیے۔ بلدیہ کورنگی میں جشن میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تمام تر تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ شاہ فیصل، ملیر، لانڈی اور کورنگی میں جگہ جگہ چراغاں کیا جا رہا ہے، جبکہ علاقے کے نمایاں مقامات پر دلکش مونومنٹ بھی بنائے گئے ہیں۔ بلدیہ کورنگی میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شایان شان طریقے سے منانے کے لیے تمام تیاریاں مکمل کر لی گئیں۔ چیئرمین بلدیہ کورنگی نیّر رضا نے ایم کیو ایم بلدیاتی کمیٹی کے ہمراہ بلدیہ کورنگی کے مختلف علاقوں کا دورہ کیا۔ دورے کے دوران ملیر سعود آباد میں مونومنٹ اور دیگر کاموں کا معائنہ کیا۔ اس موقع پر چیئرمین بلدیہ کورنگی نیّر رضا نے کہا کہ ہر سال کی طرح اس سال بھی جشن ولادت رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم شایان شان طریقے سے منانے کے لیے تمام تیاریاں مکمل کر لی گئی ہیں۔ بلدیہ کورنگی میں برقی قمقموں سے چراغاں کیا جا رہا ہے اور نمایاں مقامات اور چورنگیوں پر خصوصی سجاوٹ کا اہتمام کیا گیا ہے۔ دیکھیں، ربیع الاول کے حوالے سے جو ڈسٹرکٹ کے میونسپل کارپوریشن کام کر رہا ہے وہ تقریباً اپنے لاسٹ جو ہے وہ موومنٹ کے اوپر ہے اور فائنلائز ہونے کے قریب ہے وہ، اور لائٹس کے انتظامات ہمارے تقریباً مکمل ہو چکے ہیں۔ پورے ڈسٹرکٹ میں
टोटल जो नई लाइट्स की तनसीब है वो 1300 के करीब हम कर रहे हैं। इसके अलावा मेंटेनेंस भी, लाइट्स की पुरानी लाइटों की मेंटेनेंस वर्क भी चल रहा है, जो कि तकरीबन 1000 के करीब लाइट्स हैं जो मेंटेन भी हो रही हैं। आज ये मुश्तरका एक विज़िट हमारा हो रहा है जिसमें हमारे COC के मेंबरान भी शामिल हैं हमारे साथ। इसके अलावा हमारे चारों जो टाउन्स ऑर्गेनाइजर्स हैं वो भी यहाँ मौजूद हैं और MQM के कारकुनान भी यहाँ मौजूद हैं। ये सब मिलजुल के हम एक साथ टीम वर्क होकर काम करते हैं और वो फिर आपको जो है वो सारा इलाकों में जो है वो नज़र आता है। तो रबीउल अव्वल इवेंट बहुत बड़ा इवेंट है, इसमें महफिल मिलाद की महफिल जो है वो भी पूरे शहर में जारी हैं और कल जो है यहाँ पे परचम कुशाई काला बोर्ड, मेन काला बोर्ड जो हरमैन चौरंगी है यहाँ पर भी मुनक्किद होगी। आमिर खान भाई आएंगे यहाँ पे, रबीउल अव्वल का जो फ्लैग है उसको जो है वो परचम कुशाई करेंगे। कल हमारे मोनूमेंट्स जो बना रहे हैं हम, रेनोवेशन हो रही है, वो भी कंप्लीट इंशाल्लाह हो जाएगी। इंशाल्लाह बेहतर एनवायरनमेंट आपको रबीउल अव्वल को नज़र आएगा। कैंप्स हमारे लगेंगे जिसमें हमारे तंजीमी कारकुनान, अहदेदारान, ज़िम्मेदारान जो है वो भी बैठेंगे, विजिट्स भी करेंगे और 12 रबीउल अव्वल को शरबत का इंतजाम भी होगा। और ये कैंप्स हमारे कल से लग जाएंगे, जो जलूस जितने भी हैं उनका इस्तकबाल जो है वो भी करेंगे और तमाम उलमाए कराम का हम फूलों से इंशाल्लाह इस्तकबाल करेंगे। देखें हमारे पास राउंड अबाउट्स बहुत कम है, इतने ज़्यादा हैं नहीं, तो जो सऊदाबाद चौरंगी जो है वो हर साल उसको हम बेहतर करते हैं। इस तरह ही हरमैन चौरंगी है। शाह फैसल में 3 नंबर पे हमारे UC चेयरमैन जमाल भाई हैं, उनकी काविशों से जो है वो एक राउंड अबाउट बेहतर किया गया है। उसके ऊपर जो है वो 11 रबीउल अव्वल को वहाँ मिलाद की महफिल भी है। तो इस तरह इसके अलावा जो है मुख्तलिफ आपको पोल्स के ऊपर फैंसी लाइट्स जो हैं वो हमारे कुछ मुश्तरका दोस्त हैं, उनकी मदद से हमने करवाया, काम कराया है। तो इसके अलावा 1300 नई लाइट्स जैसे मैंने आपको बताया वो मुख्तलिफ मसाजिद के ऊपर हमने लगाई हैं और तकरीबन 1000 के करीब हम लाइटों को मेंटेनेंस भी करवा रहे हैं। बल्दिया कोरंगी में जगह जगह चरागां और दिलकश मोनूमेंट से इलाके की खूबसूरती बढ़ गई, जिससे बल्दिया कोरंगी की रौनकों में भी मजीद इजाफा हो गया है। चेयरमैन बल्दिया वस्ती रेहान हाशमी ने कहा है कि माह रबीउल अव्वल में इलाकों में सफाई सुथराई पर खास तवज्जो दी जा रही है, जबकि मुख्तलिफ इलाकों में रबीउल अव्वल के जुलूस की गुजरगाहों और महाफिल के मराकिज़ के अतराफ सफाई सुथराई के हवाले से सख्त अहकामात जारी कर दिए गए हैं। याकताबाद आजम नगर में ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सिलसिले में मासूम बच्चों की इज्तिमाई कुरान खानी का एहतमाम किया गया, जिसमें स्कूलों और मदारिस के तलबा ने इज्तिमाई तौर पर कुरान की तिलावत करके जश्न ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मनाया। मासूम तलबा ने कुरान खानी के बाद नात ख्वानी भी की। इज्तिमाई कुरान खानी में शरीक होने वाले तलबा का कहना था कि डिस्ट्रिक्ट सेंट्रल के चेयरमैन रेहान हाशमी और समाजी कारकुन आरिफ खान ने भी खुसूसी शिरकत की। इस मौके पर रेहान हाशमी का कहना था कि आज की महफिल जो कि अहलियान इकरामाबाद की जानिब से मुनक्किद की गई, एक नुमाया मुकाम इसलिए भी होती है कि यहाँ पर जिस हस्ती के लिए, जिस हस्ती के एहतराम में इस महफिल का इनेकाद किया गया, जो अपने सीने में किताबुल्लाह लेकर आए और जिन्होंने कुरान पाक इस उम्मत को दिया, तो उस कुरान पाक की तिलावत की गई और मुख्तलिफ मकतब फ़िक्र के बच्चे, उनके पेरेंट्स और जो उलमा थे वो मौजूद थे। इंतहाई अहमियत की हामिल और इत्तेहाद बैनुल मुस्लिमीन की बेहतरीन मिसाल कायम की गई। ईद मिलादुन नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर कुरान खानी के साथ नात ख्वानी का एहतमाम से फ्यूज़ और बरक़ात हासिल होते हैं। कैमरामैन अहमरुद्दीन के साथ जुल्फ़िकार पीरज़ादा, मेट्रो 1 न्यूज़, कराची। चेयरमैन बल्दिया जनूबी मलिक फयाज अवान ने कहा है कि 12 रबीउल अव्वल के सिलसिले में निकलने वाले जुलूसों की गुजरगाहों, मसाजिद और मकामात महाफिल के अतराफ सेहत व सफाई, रोशनी, निकासियाब और सड़कों की इस्तरकारी वगैरह के तमाम इंतजामात दस्तियाब वसाइल को बरूएकार लाते हुए बेहतरीन किए जा रहे हैं। बल्दिया जनूबी के मरकजी दफ्तर में 12 रबीउल अव्वल के सिलसिले में इंतजामात को हतमी शक्ल देने के लिए मुनक्किदा इजलास से खिताब करते हुए चेयरमैन मलिक फयाज अवान ने कहा कि 12 रबीउल अव्वल के मौके पर निकलने वाले
مرکزی اور دیگر جلوسوں کی گزرگاہوں، مساجد اور مقامات محافل کے اطراف ہر ممکن بلدیاتی سہولیات کی فراہمی کو جاری رکھا جائے گا۔ انتظامات کے حوالے سے تمام متعلقہ افسران اور ملازمین کی چھٹیاں منسوخ کر دی گئی ہیں، جبکہ مرکزی دفتر میں کنٹرول روم قائم کر دیا گیا ہے، جہاں عملہ اور افسران مختلف شفٹوں میں عوامی شکایات کے ازالے کے لیے تمام تر ضروری سامان اور مشینری کے موجود رہے گا۔ اجلاس میں چیئرمین ملک فیاض عوان نے کہا کہ کراچی واٹر اینڈ سیوریج بورڈ کے افسران کو پابند کیا کہ ہنگامی بنیادوں پر اس امر کو یقینی بنایا جائے کہ جلوس کے راستوں اور مساجد کے اطراف سیوریج کے مسائل پیدا نہ ہوں، تاکہ جلوس کے شرکاء کو اس ضمن میں کسی قسم کی مشکلات کا سامنا نہ کرنا پڑے۔ ان کا کہنا تھا کہ بلدیہ جنوبی کی انتظامیہ پورے ربیع الاول اور خاص طور پر 12 ربیع الاول کے موقع پر جلوسوں کی گزرگاہوں، مساجد، محافل، مقامات کے اطراف صفائی ستھرائی، روشنی کے انتظامات، چونے کے چھڑکاؤ کے انتظامات کو یقینی بنائے گی۔ اجلاس میں میونسپل کمشنر برکت اللہ میمن، سپرنٹینڈنٹ انجینئر عبد الرزاق جونیجو سمیت دیگر محکمہ جاتی افسران نے شرکت کی۔ چیئرمین بلدیہ شرکی معید انور نے کہا ہے کہ محدود وسائل میں رہتے ہوئے بلدیاتی خدمات کی فراہمی میں کسی کسر کو نہیں چھوڑا، زیر زمین امور کی انجام دہی کو بھی یقینی بنایا، جس کا مقصد ضلع شرکی کے مکینوں کو درپیش مسائل سے باہر نکالنا تھا۔ مرحلہ وار ضلع شرکی کی یوسیز میں بہتری آ رہی ہے۔ یوسی 27 کرسنٹ کمپلیکس گلشن اقبال بلاک 11 میں منعقدہ کھلی کچہری سے خطاب کرتے ہوئے چیئرمین بلدیہ شرکی معید انور نے کہا کہ کم فنڈز کی دستیابی پر گھبرانے کے بجائے ان کے درست استعمال کو یقینی بنانے کی حکمت عملی مرتب کی ہے۔ یہ نہیں کہتا کہ سب مسائل حل کر لیے ہیں، لیکن ضلع شرکی میں ترقیاتی عمل کی رفتار تیز ہے۔ دیگر محکمہ جات جو ہمارے دائرہ اختیار میں نہیں ہیں انہیں بھی آن بورڈ لے کر مسائل کے حل کو یقینی بنایا جا رہا ہے۔ اس موقع پر علاقہ مکینوں نے انہیں اپنے علاقوں کے مسائل سے بھی آگاہ کیا، جس کے حل کے لیے موقع پر موجود افسران کو ہدایات جاری کی گئیں۔ کھلی کچہری میں اراکین رابطہ کمیٹی MQM پاکستان یوسی 27 کے چیئرمین احترام الحق، کونسلر دانش کریم، بلدیہ شرکی کے مختلف محکمہ جات کے افسران کے ساتھ عوام کی بہت بڑی تعداد بھی موجود تھی۔ چیئرمین بلدیہ ملیر جان محمد بلوچ نے کہا ہے کہ وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ اور وزیر بلدیات ناصر حسین شاہ کی کاوشوں سے جعفر طیار کھوکھرا پار بکرا پیڑی روڈ ملیر 15 نیشنل ہائی وے کے رہائشیوں کو درپیش سیوریج کا دیرینہ مسئلہ ان قریب حل ہو جائے گا۔ ہم حکومت سندھ کے مشکور ہیں کہ ملیر کھوکھرا پار براستہ ملیر 15 مین ڈسپوزل تا ملیر ندی 8500 رننگ فٹ نکاسی آپ کے میگا منصوبے پر کام شروع کر دیا ہے۔ ڈسپوزل تا ملیر ندی 8500 رننگ فٹ نکاسی آپ کے میگا منصوبے کے تعمیراتی کام کا جائزہ لیتے ہوئے چیئرمین بلدیہ ملیر جان محمد بلوچ نے کہا کہ منصوبے کی تکمیل سے عوام کو آئندہ 50 سال تک فائدہ پہنچے گا۔ پاکستان پیپلز پارٹی کا بنیادی منشور عوام کی خوشحالی ہے، سیاسی تفرقات سے بالاتر ہو کر عوام کی خدمت کر رہے ہیں۔ بلدیہ ملیر کی تعمیر و ترقی کے سفر میں مختلف سیاسی جماعتوں کے نمائندگان کو ساتھ لے کر چل رہے ہیں۔ بلدیہ ملیر کی تعمیر و ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کرتے رہیں گے۔ چیئرمین بلدیہ ملیر جان محمد بلوچ نے سپرنٹینڈنٹ انجینئر کو ہدایت دیتے ہوئے کہا کہ سیوریج لائن منصوبے کے تعمیراتی کام میں کسی بھی قسم کی کوتاہی برداشت نہیں کی جائے گی۔ بہترین کوالٹی کا مٹیریل استعمال کیا جائے تاکہ عوام کو درپیش نکاسیاب کے مسئلے کو مستقل بنیادوں پر ختم کیا جا سکے۔ اس موقع پر موجود علاقائی معززین نے چیئرمین بلدیہ ملیر سے علاقے کی گلیوں میں روڈ کارپیٹنگ کا بھی مطالبہ کیا۔ چیئرمین ضلع کونسل کراچی سلمان عبداللہ مراد نے کہا ہے کہ ہر کام کو اس کی میرٹ پر انجام دیتے ہیں۔ اراکین کونسل کے ہمراہ ہر امور کا جائزہ لے کر اپنا فرض ادا کر رہے ہیں۔ اپنے دفتر میں صفائی ستھرائی کی شکایت کا جائزہ لیتے ہوئے چیئرمین ضلع کونسل کراچی سلمان عبداللہ مراد نے کہا کہ سچائی سے ہر امور کو انجام دیتے ہیں جو ہماری عوامی پذیرائی کا باعث ہے۔ جو صورتحال آج بہتر نظر آ رہی ہے اس میں میری ٹیم کی شب و روز کی محنت شامل ہے، ان کے بغیر میں ہر کامیابی ادھوری ہے۔ صفائی
صفائی ستھرائی پر توجہ دینے کے ساتھ ہر مسئلے پر توجہ دے رہے ہیں جن سے اہلیان کا تعلق ہے. انشاءاللہ اپنے علاقے کو ایسا مثالی بنائیں گے جہاں ہر بنیادی سہولت میسر ہوگی, جس کے لیے کاوشیں کر رہے ہیں. کامیابی کے لیے پرامید ہیں. اراکین کونسل نے کہا کہ صفائی کے حوالے سے ہم نے بہت کام کیے ہیں. جن علاقوں میں پہلے کچرا اٹھانے کا تصور بھی نہیں تھا وہاں اب باقاعدہ کچرا لفٹ ہو جاتا ہے. سیوریج کے مسائل کو حل کرنے میں ہمیں اپنا کردار ادا کرنا ہوگا. چند افراد تھوڑے سے پیسوں کی خاطر سیوریج کے مسائل کو جنم دیتے ہیں جس سے پوری آبادیاں متاثر ہوتی ہیں. بہت جلد اس حوالے سے آگاہی پروگرامز کیے جائیں گے جس کے لیے چیئرمین کا بھرپور تعاون حاصل ہے. اس موقع پر چیف آفیسر اور دیگر افسران بھی موجود تھے. بلدیہ کورنگی کی یوسیز میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی تیاریوں کے سلسلے میں خصوصی صفائی مہم جاری ہے. یوسی 27 میں جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی مناسبت سے خصوصی صفائی مہم اور مرمتی کام جاری ہیں. یوسی میں جلوس کی گزرگاہوں سمیت مرکزی شاہراہوں اور گلیوں میں صفائی ستھرائی کے ساتھ مین ہولز کی مرمت کا کام جاری ہے. یوسی 27 کے چیئرمین شوکت علی نے یوسی کونسلرز کے ہمراہ جاری مرمتی اور ترقیاتی کاموں کا معائنہ کیا. اس موقع پر چیئرمین شوکت علی نے کہا کہ جشن عید میلاد النبی صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے سلسلے میں یوسی میں خصوصی صفائی مہم اور مرمتی کام جاری ہے. علاقے کو صاف ستھرا کر کے گلیوں اور محلوں میں چراغاں کیا جائے گا. 12 ربیع الاول کے حوالے سے ہم نے مسلسل تقریباً 4-5 روز سے مصروف ہیں اور یہ صفائی ستھرائی کا سلسلہ جاری ہے. یہ ہمارے اس روڈ کے اوپر آگے آپ نے دیکھا ہوگا کہ وہاں پر سیوریج کے 2-3 مین ہول ٹوٹے ہوئے تھے جن کو ابھی ہم نے بنوایا ہے. اس وقت ابھی یہ جلوس کی مین گزرگاہ ہے. یہاں سے بڑے مطلب 2-3 جلوس گزرتے ہیں یہاں پر جو یہیں سے اگر مڑتے ہیں. مسجد اقصیٰ ہے ٹی وی میں مسجد اقصیٰ کے ساتھ ہم لوگ یہاں پہ اس کی صفائی ستھرائی مین ہول بن رہے ہیں. بلدیہ کورنگی یوسی 27 کے عوام نے علاقے میں صفائی ستھرائی کے ساتھ دیگر ترقیاتی کاموں کے انجام دہی پر عوامی نمائندوں کا شکریہ ادا کیا. کراچی کی شاہراہوں پر امتیاز سپر مارکیٹ کے قبضوں سے عوام پریشان ہو گئے. شہر کے مختلف علاقوں کی طرح قیوم آباد میں امتیاز سپر اسٹور کو شاہراہ پر قبضہ مہنگا پڑ گیا. KMC اینٹی انکروچمنٹ سیل نے ٹریفک کی روانی بحال کرانے کے لیے آپریشن کر ڈالا. آپریشن کے دوران امتیاز سپر اسٹور سے فٹ پاتھ پر قائم دکانیں، گیلریاں اور گرل مسمار کر دیں. کراچی کی شاہراہوں پر امتیاز سپر مارکیٹ کے قبضوں سے عوام پریشان ہو گئے. شہر کے مختلف علاقوں کی طرح قیوم آباد میں امتیاز سپر اسٹور کو شاہراہ پر قبضہ مہنگا پڑ گیا. KMC اینٹی انکروچمنٹ سیل نے ٹریفک کی روانی بحال کرانے کے لیے آپریشن کر ڈالا. آپریشن کے دوران امتیاز سپر اسٹور سے کشمیر کالونی تک فٹ پاتھ پر قائم دکانیں، گیلریاں اور گرل مسمار کر دی گئیں. لینڈ اینٹی انکروچمنٹ ڈپارٹمنٹ کراچی میٹروپولٹن کارپوریشن نے آج کراچی کے 3 ڈسٹرکٹ میں سپریم کورٹ کے آرڈر پر جو ہے بہت بھاری مشینری کے ساتھ بڑی کارروائیاں کی ہیں. سب سے بڑی کارروائی ڈسٹرکٹ کورنگی میں کی ہے جہاں پر جتنی بھی ناجائز دکانیں بنی ہوئی تھیں فٹ پاتھ روڈ کے اوپر ان کو مسمار کیا ہے. جتنے بھی چبوترے بنے ہوئے تھے لنک روڈ، کشمیر روڈ کے اوپر، اختر کالونی پر اور امتیاز سپر مارکیٹ کے نزدیک ان سب دکانوں کو، تجاوزات کو جو ہے وہ مسمار کیا ہے. اس کے علاوہ جتنے بھی کیبن انسٹال پتھارے تھے وہ بھی ضبط کیے گئے ہیں. اسی طرح بالکل ڈسٹرکٹ سینٹرل کے اندر 2 جگہ کارروائی کی گئی. ڈسٹرکٹ سینٹرل کے اندر 35 سے 40 دکانیں مسمار کی گئی ہیں جو فٹ پاتھ اور روڈ پہ بنائی گئی تھی، جو کہ نارتھ ناظم آباد کے اندر بلاک بی میں جہاں پر جو ہے انہوں نے فٹ پاتھ کو اور جو ہے ایکسٹرا لینڈ کو گھیر کے رکھا تھا. تقریباً 25 سے 30 دکانیں وہاں بھی مسمار کی. بھاری مشینری کے ساتھ یہ کارروائی کراچی میٹروپولٹن کارپوریشن لینڈ اینٹی انکروچمنٹ ڈپارٹمنٹ نے کی ہے. اسی طرح تیسرے ڈسٹرکٹ کے اندر بھی، سینٹرل کے اندر بھی، نیو کراچی کے اندر بھی جتنے بھی روڈ تھے 12 ربیع الاول کے ان پہ جو بھی تجاوزات تھی اس کے خلاف بھی کارروائی کی اور جتنا بھی غیر قانونی سامان فٹ پاتھ روڈ پہ تھا اس کو بھی ضبط کیا. ان تمام کارروائیوں میں ہمارے ساتھ علاقے کے اسسٹنٹ کمشنر، علاقہ پولیس، رینجرز، سوئی گیس، کے الیکٹرک اور دیگر ادارے بھی ہمارے ساتھ تھے. یہ کارروائیاں سپریم کورٹ کے آرڈر پہ جاری ہیں اور یہ کارروائیاں اس وقت تک جاری رہیں گی جب تک اس شہر کراچی سے تجاوزات کا خاتمہ
पानी हो जाता। KMC के इंसदाद तजावुजात सेल ने कोरंगी, कयूमाबाद और अख्तर कॉलोनी में तजावुजात के खिलाफ ग्रैंड ऑपरेशन करते हुए सैकड़ों ठेले, पथारे, केबिन और नाकारा गाड़ियां जब्त कर ली। कार्रवाई के दौरान सड़कों और फुटपाथों पर बनी दीवारों, चबूतरों, गैलरी और दुकानों समेत दीगर तजावुजात को मिसमार भी कर दिया गया। कराची की VIP शाहराहें, मेट्रोपोल होटल, कमिश्नर ऑफिस, गवर्नर हाउस और ज़ैबुल-निसा स्ट्रीट सीवरेज के पानी में डूब गईं। कमिश्नर हाउस की शाहराह धंस जाने से सीवरेज की लाइनें फट गई हैं। सिंध के वज़ीर बल्दियात सैयद नासिर हुसैन शाह कहते हैं मज़कूरा लाइन भी क़याम पाकिस्तान के वक्त की थी, इंतहाई बोसीदा हो जाने की वजह से बैठ गई। साइंस सरकार की जानिब से कराची में तरक्याती कामों की अभी सिर्फ मनसूबाबंदी की जा रही है, जबकि क़याम पाकिस्तान के वक्त की सीवरेज लाइनें आबादी का इजाफा बर्दाश्त न करते हुए यके बाद दीगरे बैठती जा रही हैं। 6 माह कबल मेट्रोपोल होटल के करीब मरकजी सीवरेज लाइन के बैठ जाने से शार फैसल और इर्द गिर्द के सड़कों समेत सदर का इलाका सीवरेज के गंदे पानी से जेर आब आ गया था, जहाँ करोड़ों रुपए खर्च करके सीवरेज लाइन तब्दील की गई थी। कुछ ऐसे ही सूरत हाल अब मेट्रोपोल होटल से कुछ फासले पर क्लब रोड के संगम पर अचानक 2 रोज कबल मेन सीवरेज की लाइन बैठ गई थी, जिसके बायस शार फैसल, वजीर आला हाउस, सदर समेत इर्द गिर्द के इलाकों में सड़कों पर पानी जमा हो गया, जिसकी वजह से ट्रैफिक की रवानी शदीद मुतासिर हो रही है। वजीर बल्दियात सिंध सैयद नासिर अली शाह ने मेट्रो वन न्यूज से गुफ्तगू करते हुए कहा कि मज़कूरा लाइन भी क़याम पाकिस्तान के वक्त की थी, इंतहाई बोसीदा हो जाने की वजह से बैठ गई। उनका कहना था कि कराची शहर के मुख्तलिफ इलाकों में पुरानी लाइनें तब्दील करने की मनसूबाबंदी कर ली गई है, जिस पर अनकरीब अमल दरामद का आगाज कर दिया जाएगा। असल इशू ये है सर कि ये जितनी लाइनें हैं बहुत बोसीदा हैं, कोई 56, 52, 1952 और 56 के उस भी हैं, और फिर ये बड़ी लाइन है 66, ये है 66 इंच की। ये पहले भी आपने देखा जब ये सारा इशू हुआ, पानी खड़ा होना शुरू हुआ तो उसको उन्होंने चेक किया, तो उस वक्त एक तो मेहरान होटल के सामने काम हुआ, उसके बाद फिर सिंध क्लब के सामने और मेट्रोपोल और सिंध क्लब के बीच वाला जो एरिया था उसको ये चेंज की गई, तो वो इलाका सही हो गया। अब हालिया 2 दिन पहले अचानक ये जो फिर मेट्रोपोल से आगे, सिग्नल से आगे जो जाते हैं स्टेट गेस्ट हाउस और ये अपना क्लब रोड की तरफ, जो वहाँ पे ये संक हो गई। तो इसलिए अभी मैं रात 2 बजे भी मैं वहाँ पे था, क्योंकि हम चाह रहे हैं कि जल्दी ये इसकी मरम्मत हो और मोटरेबल हो जाए रोड भी, ताकि लोगों को तकलीफ़ ना हो। तो बहुत इस पे काम शुरू कर रहे हैं, और ये अब पूरी जो हमारी कराची का ये इंफ्रास्ट्रक्चर है ज़ाहिर है बहुत पुराना है, और कई जगह पे चेंज भी हुआ है। ये तो एमरजेंसी वाले काम होते हैं ना कि भाई एकदम हमने वो करना है, लेकिन इसका ये शॉर्ट टर्म हो गए। लॉन्ग टर्म के लिए मुकम्मल तौर पर हमने एक किया है, जो स्कीम है वो कहीं पे काम हो रहा है, दूसरी जगह पे अभी हम लोग शुरू करने जा रहे हैं। एक वर्ल्ड बैंक वाले भी हमें इसमें सपोर्ट कर रहे हैं, ख़ास तौर पर वाटर बोर्ड के और सेवरेज के इश्यूज़ पर। तो इंशाल्लाह ये इस पे जब काम होगा तो ये सारे इश्यूज़ ख़त्म हो जाएंगे। वज़ीर बल्दियात का कहना था कि सीवरेज लाइनों की तब्दीली के बाद बारिश से मुतासरा सड़कों की मरम्मत का भी आगाज किया जाएगा। वर्ल्ड बैंक के अलावा भी हम लोग मुख्तलिफ जगहों पे काम शुरू कर रहे हैं, बल्कि जो ये हमारा बजट बना है उसमें भी बहुत सारी जगहों की नई स्कीमें हैं। इस वक्त वो उस जो प्रोसेस होता है उसकी कहीं पे टेक्निकल सैंक्शन होती है, फिर AA बनाई जाती है, फिर और काफ़ी चीज़ें पेचीदगी हैं, फंड्स रिलीज़ नहीं होते, इस वजह से वो थोड़ा सा रुका हुआ है काम। लेकिन आप देखेंगे ये पूरे इलाके जो हैं काफ़ी, जो हमारी बल्दियात का बजट है पूरी सिंध का, उसका 65% जो है वो कराची के लिए रखा गया है। सबसे अहम बात यह है कि एक तवील अरसे से शहर के मुख्तलिफ इलाकों में सीवरेज लाइनों की लीकेज के बायस सड़कें टूट फूट का शिकार हैं। उनकी जानिब अवाम के एहतजाज, मुजाहरों और इल्तिजाओं को काबिल तवज्जो नहीं समझा गया, लेकिन वज़ीर आला हाउस, चीफ सेक्रेटरी हाउस, कमिश्नर ऑफिस और दीगर सिंध हुकूमत के इदारों और अमीर लोगों के दबाव या खौफ से फौरी तौर पर लाइनों की तब्दीली का काम शब रोज जारी है। कैमरामैन जुनेद असलम के साथ बिलाल एहसन, मेट्रो वन न्यूज़ कराची। कराची में ग्रीन लाइन और ऑरेंज लाइन मंसूबा ताखीर का शिकार हो गया, जिससे न सिर्फ ट्रांसपोर्ट के मसाइल हल होने के बजाय बढ़ते जा रहे हैं, बल्कि इस मंसूबे के मुकम्मल ना होने से आए रोज ट्रैफिक जाम भी मामूल बन गया है।
شہر قائد میں ٹرانسپورٹ کے دیرینہ مسائل کے حل کے لیے لایا جانے والا گرین لائن اور اورنج لائن بس منصوبہ 3 سال بعد بھی تاخیر کا شکار ہے۔ اس منصوبے کے مطابق تمام بسیں نہ صرف اے سی ہونی تھیں بلکہ ماحول دوست بنانے کے لیے ہائیبرڈ ڈیزل کی جدید ٹیکنالوجی سے آراستہ ہونا تھا، مگر شہری تاحال اس منصوبے کی تکمیل کے منتظر نظر آتے ہیں اور اس روڈ پر اطراف کی سڑکیں ٹوٹ پھوٹ کا شکار ہیں۔ شہری کہتے ہیں اس منصوبے سے عوام کو فائدہ ہونا تھا جو تاحال مکمل ہی نہ ہو سکا۔ شہری کا مزید کہنا تھا کہ اس کے مکمل نہ ہونے سے آئے روز ٹریفک جام کی صورتحال معمول بن گئی ہے۔ بھائی یہ ٹریفک تو جام رہتا ہے، لیکن دوپہر کا خاص طور اسکول کا ٹائم پہ اتنا جام رہتا ہے کہ وہ کار یہیں پر کھڑا کر کے اپنے ماں بچے ہاتھوں سے پکڑ کے پیدل پیدل بھاگ رہے، لڑائی ہوتا رہتا ہے، راستہ ملتا نہیں ہے ہر طرف سے۔ جو ہم لوگ خود ہمارے کو سواری اٹھانے نہیں اٹھانے پر مجبور ہے، گلیوں میں لے کے جا کے رکشے کھڑا کر لیتے ہیں کیونکہ وہ اسکول کا ٹائم ہوتا ہے، اس کے پاس کم اور ہم نہیں پہنچا سکتے۔ ٹریفک والا تو 7-8 کھڑے رہتے ادھر، لیکن وہ اپنے خانجوں کے چکروں میں جانا ادھر لگے رہتے، اس کی وجہ سے ٹریفک چاروں طرف سے بالکل جام ہو جاتے ہیں، تو کہیں سے راستہ نہیں مل رہا ہے، مٹی اڑ رہا ہے، ادھر ہاسپٹل بھی ہے اور ادھر اسکول بھی ہے بہت سارے دونوں پٹی پر، تو سمجھو یہیں پر گاڑی کھڑا کر کے اور ہاتھوں سے بچے پکڑ کے بھاگ کے لے جا رہا ہے، ادھر اسکول کا گیٹ بند ہو جاتا ہے، نہ تو ہمارے کو موقع دے سواری اٹھانے کا، ٹریفک والے بھی نہیں چھوڑتے۔ یار سر سب سے پہلی بات تو یہ ہے کہ صرف ادھر نہیں، ہم آتے ہوئے ابھی ہم جا رہے تھے تو ہمارا کٹنگ صحیح نہیں ہو رہا تھا، ادھر بھی راستہ خراب ہے اور یہاں پر بھی مطلب یہ سارے راستے خراب ہے۔ ابھی ہم لوگوں نے ایک بائک والا کو ہم نے دیکھا، اس کے ساتھ عورت تھی، وہ راستے کے خراب ہونے کے جو کٹنگ مارا تھا گر گئی وہ عورت، پیچھے سے اس کا جو ہے نا دوسرے گاڑی والے نے بھی مارا۔ اربوں روپے کی لاگت سے کراچی میں شروع ہونے والا یہ منصوبہ 80% تک مکمل کیا جا چکا ہے، جو کہ وفاق اور صوبے کے درمیان الزامات کی نظر ہوتے نظر آ رہا ہے۔ پاکستان کی معیشت کی ریڑھ کی ہڈی کہلانے والا کراچی اور اس کی عوام کے لیے یہ منصوبہ ایک خواب ہی بن گیا ہے۔ کیمرہ مین جنید اسلم کے ساتھ شاہ رخ شاہ، میٹرو 1 نیوز، کراچی۔ شہر کی خوبصورتی میں 4 چاند لگانے والی گرین بیلز بھی تباہی کے دہانے پر آ پہنچی۔ شہری کہتے ہیں جہاں خوبصورت کیاریاں اور پیڑ پودے ہونے چاہیے وہاں گندگی اور غلاظت کے ڈھیر لگے ہوئے ہیں۔ انتظامیہ ہمارے مسائل کا سدباب کرے۔ شہر کی خوبصورتی میں 4 چاند لگانے والی گرین بیلٹس بھی انتظامیہ کی عدم توجہی کے باعث تباہی کے دہانے پر آ پہنچی۔ ایسا معلوم ہوتا ہے کچرے کے انبار، گٹروں سے نکلا فضلہ اور ملبے کے ڈھیر گرین بیلٹس کا مقدر بن گئے ہوں۔ گرین بیلٹس کے ساتھ ساتھ شہر کی سڑکوں کا بھی حال بے حال ہے۔ سفری سہولیات سے محروم شہری کہتے ہیں کہ گندگی کے ڈھیر اور تباہ حال سڑکوں نے ان کی زندگی اجیرن کر دی ہے۔ جو ہے نا حالت بڑی بدتر ہوئی ہوئی ہے، جگہ جگہ کھڈے، مٹی، دھول، اور بالکل جو ہے نہ ٹریفک چلنے کا کوئی انتظام ہے، نہ کوئی پیدل چلنے کے لیے وہ ہے۔ کیا حالت ہے 5 اسٹار پہ دیکھ لیں آپ، کیا پوزیشن ہوئی ہوئی ہے اس ٹائم پہ روڈوں کی۔ جگہ جگہ بڑے بڑے کھڈے ہیں، گاڑیاں، بائکیں، اسکول سے بچوں کو لانا لے جانا بڑا مشکل ہے۔ ٹریفک کا لوڈ ہے یہاں پہ، کھڈوں کی وجہ سے ٹریفک جو ہے سلو چلتی ہے، ایکسیڈنٹ ہوتے ہیں۔ ابھی بھی پیچھے ایک ایکسیڈنٹ ہوا ہے ٹرننگ کے اوپر، ٹریفک جام ہے، یہاں ٹریفک پولیس والا کوئی نظر نہیں آتا ہے صبح کے علاوہ۔ چیزیں پہننے کی وجہ یہی ہے کہ کپڑے گندا نہ ہو، آنکھیں خراب نہ ہو، چہرے خراب نہ ہو۔ یہاں کے حالت تو اتنے خراب ہیں کہ بس اللہ ہی بچائے۔ لوگوں کو تو بھائی یہ حال ہے کراچی کا کہ جو گھر بچ کے چلا جائے گا وہ سمجھ لو بادشاہ ہے۔ اور بائک کی حالت آپ دیکھیں کیا ہو رہی ہے، اور اس کے بعد ڈسٹ دیکھو آپ کتنی ہو رہی ہے۔ ایک پل کی وجہ سے پورے پاکستان کو دمے کا مریض بنائیں گے یہ۔ کراچی کا حال آپ دیکھ لو، گھر سے نہا کے نکلو تو آپ لگتا نہیں کہ گھر سے نہا کے نکلے ہو، اتنی ڈسٹ ہے، بچے منہ پہ ہاتھ رکھے ہوئے ہوتے ہیں، منہ چھپا کے جا رہے ہوتے ہیں۔ یہاں سے سکی حسن تک جاتے جاتے نا بندہ منہ کالا ہو جاتا ہے، دھول مٹی اتنی بھری ہوئی ہے کہ یہاں سے گھر والے پہچانتے نہیں، اب گھر آتے ہیں تو راستے اتنے کھڈے ہوئے ہیں کہ جگہ جگہ بائک پنچر ہو رہی ہے، بائک خراب ہو رہی ہے ہماری۔ ارباب اختیار سے مطالبہ کرتے ہوئے شہریوں نے مزید کہا کہ انتظامیہ خواب خرگوش کی نیند سے بیدار سنجیدگی سے ہمارے مسائل کا سدباب کرے تاکہ سفری سہولیات میں درپیش مشکلات سے انہیں نجات مل سکے۔ کیمرہ مین مدثر نظر کے ساتھ احمد اسحاق، میٹرو 1 نیوز، کراچی۔